خدا کا بنایا پیمبر نے گھر خدا پیمبر نے گھر خدا کا بنایا اور علی نے اس میں آ کے ہے اس کو سجایا پیغمبر نے گھر خدا کا بنایا اور علی نے اس کو اس میں آ کے ہے اس کو سجایا اسی میں تو کعبے کی سبحان اللہ اسی میں تو کعبے کی فضیلت ہے سجد سبحان اللہ اسی میں تو کعبے کی فضیلت ہے سجد سبحان اللہ بڑے گھر کا بیٹا بڑے تو کعبے کی فضیلت ہے ساجد کہ بڑے گھر کا بیٹا بڑے گھر میں آیا توجہ فرمائیے گا خاک پہ نور کی مورت کو علی کہتے ہیں خاک پہ نور کی مورت کو علی کہتے ہیں کہتے ہیں اور بے بدن ذات کی صورت کو علی کہتے ہیں بے بدن ذات کی صورت کو علی کہتے ہیں ارے ہم سے معراج کے پردے کی کہانی تو سنو ہم تو اللہ کی ضرورت کو علی کہتے ہیں ہم سے معراج کے پردے کی کہانی تو سنو ہم تو اللہ کی ضرورت کو علی کہتے ہیں علی کہتے ہیں کیونکہ لٹ کے کھائیں رج نہیں ہوتا لٹ کے کھائیں رج نہیں ہوتا تے ننگا پنڈا کج نہیں ہوتا منکر علی دا ہووے تے جائے کا بے نیرا پنڈا ہی ہوتا ہے حج نہیں ہوتا نیرا پنڈا ہی ہوتا ہے حج نہیں ہوتا تو کیا فرماتے ہیں سبحان یہ جو حج کے لیے اپنے بیگانے جاتے ہیں یہ جانے کا مقصد کیا ہے یہ جو حج کے لیے اپنے بیگانے جاتے ہیں چمن چمن سے گل رنگ سجانے جاتے یہ مکے کا ماحول سارا گواہ ہے لوگ یہ مکے کا ماحول سارا گواہ ہے لوگوں کے علی کی سب سالگرہ منانے جاتے علی دا ظہور ہو گیا
علم جس نو علم عطا ہون عام بندہ نہیں اللہ دا ولی ہو سی او دے ہتھاں اُتے فتح لکھی ہو سی خون ہاشمی تے شیر جلی ہو سی قلعہ خیبر دا کڈا مضبوط وی اے اک پن دے وچ ڈلی ڈلی ہو سی مینوں قسم بطول دے پتراں دی اج اس ویلے علی علی ہو سی یہ وہ ہیں جو کہ اللہ کا گھر بسانے والے ہیں کیسے سبحان اللہ علی کی اماں نے سوچا ایک دن خدا کا کھانا بسانا چاہیے
بسانا چاہیے علی کی اماں نے سوچا ایک دن خدا کا خانہ بسانا چاہیے آج ہی جھوٹے بھگوانوں سے قبضہ اس کو دلانا چاہیے جوف کعبہ میں جا کے ہم کو بچھونا اپنا بچھانا چاہیے اور بتوں کی اس سلطنت کو جلال وحدت دکھانا چاہیے کیونکہ خاص بندے ہیں اپنی خاطر یہ باب اپنا لگانا چاہیے کیونکہ ہم نہیں ہیں زمانے جیسے یہ دو جہاں کو بتانا چاہیے ہم نہیں ہیں زمانے جیسے یہ دو جہاں کو بتانا چاہیے اور بطن سے آواز آئی اماں یہ سلسلہ اب چلانا چاہیے بطن سے آواز آئی اماں یہ سلسلہ اب چلانا چاہیے ہاں ٹھیک بیٹا اب وقت کو نہ گوانا چاہیے بغیر دعوت کے میں کیسے جاؤں خدا کو خود ہی بلانا چاہیے خدا کو خود ہی بلانا چاہیے جناب فاطمہ بنت اسد فرماتی ہیں میں علی کی ماں ہوں میں تو ایسے نہیں جاؤں گی جب تک وہ بلائے گا نہیں جب تک وہ بلائے گا نہیں تو اللہ فرماتے ہیں جبریل جی رب جلیل میرا جی چاہتا ہے اللہ تیرا بھی کچھ جی ہے انہیں آخر جڑا میرا ہے وہ میرے گھر ہی آیا جڑے میرے نے وہ میرے والی کریں گے انہیں آخر اللہ تھوڑا دل کی کر دیتے اللہ فرماتے ہیں جب دل میں چاہتا ہوں آباد میرا گھر ہو گھر آباد کرنا چاہنا ہے انہیں آخر یار گل نہیں بنتی یہ تو بغیر گل نہیں بنتی بنا گل نہیں بنتی پاویں تسبیح ہلائیے پاویں کوٹے رگڑائیے پاویں متھے کسائیے علی دے بجو گل نہیں بنتی میں دسنا چاہنا دنیا نو کوئی یہو جہا پیر سلیکٹ کرے میں دسنا چاہنا دنیا نو کوئی یہو جہا پیر سلیکٹ کرے جڑا گلا راز اور ریاض دیاں خالق دے نال ڈائریکٹ کرے اے کہہ دے وے او چھوڑ دے وے جدی خالق بھی نہ ریجیکٹ کرے جس جس بھی جنت جانا ہے میرے مولا علی نال کنٹیکٹ کرے علی دے بجو گل نہیں بنتی علی دے بجو گل نہیں بنتی علی دے بجو گل نہیں بنتی علی دے بجو گل ہی کوئی نہیں علی دے بجو گل نہیں بنتی علی دے بجو گل نہیں بنتی بنتی علی دے بجو گل نہیں بنتی علی دے بجو گل نہیں بنتی اوہ مرد میدان چ گجدا اے جڑا مرد میدان دا تمی ہووے چھ مہینے دا ہاشمی ڈولتا نہیں پاوے تیر کمان چتنی ہووے نعرہ علی دا لاؤندا ہے او بندہ جدے وچ حلال نکلی ہو علی دے بجو گل نہیں بنتی علی دے
علی کے قرب سے دل کو حیات ملتی ہے علی کے قرب سے دل کو حیات ملتی ہے انہی کے در سے حقیقت کی بات ملتی ہے میں کیوں کروں کسی غیر کے آگے دست دراز میں کیوں کروں کسی غیر کے آگے دست دراز علی کے ہاتھ سے زیادہ برات ملتی ہے قرار کا فرزند تھا قرار رہا جرار کا دل بند تھا وہ جرار رہا گھر میں پردیس میں بلکہ زیر خنجر بھی جس بات پہ انکار تھا انکار رہا I'm gonna go.